مجلس میں جاتے ہیں، کسی امام بارگاہ میں جاتے ہیں، وہاں پر بھی خواتین پردہ نہیں کرتی، بد حجاب ہو کر گھومتے ہیں، وہاں پہ کیسے کنٹرول کریں؟ یعنی جب امام بارگاہوں کے اندر خواتین کی یہ حالت ہو، جب مجلسوں میں آنے والیوں کی یہ حالت ہو، تو یہ نوجوان کہاں پہ کنٹرول کرے؟ پھر وہی واقعہ امام رضا کا، وقت نہیں واقعات میں جاؤں گا، بہت لمبا ہو جائے گا، کہ جس نے مولا رضا کے حرم کے اندر کسی نامحرم خاتون کو دیکھا، جب رات کو گھر گیا، خواب میں امام رضا کو دیکھا، تو اندر جا رہا ہوں، مولا کرسی پہ تشریف فرما ہے، امام مجھے سلام کرتے ہیں، میں اپنے پاؤں سے مولا کی کرسی کو گرا دیتا ہوں، کہ مولا زمین پر زمین نوش ہو جاتے ہیں۔ جب صبح اٹھا، روتا ہوا، گریے میں ڈوبا ہوا، عالم دین کے پاس گیا، میں نے کہا مولانا میں تو امام کا بڑا احترام کرتا ہوں، یہ کیسا خواب ہے کہ جو میں نے دیکھا؟ فرمایا کل تو نے کوئی گناہ تو نہیں کیا تھا؟ سوچنے کے بعد کہا ہاں، حرم گیا، امام کے حرم میں مولا کی قبر کے سامنے میں کسی نامحرم خاتون کو دیکھا۔ فرمایا یہ برابر ہے امام کے چہرے پر تماچے لگانے کے کہ حضور امام میں کوئی گناہ کرے۔ اب وہ خواتین جو مولا کی امام بارگاہ میں آئیں، جہاں پہ ذکر حسین ابن علی کرے، اور وہاں پر پردہ نہ کریں، کہ ایک بال بھی اگر کوئی نامحرم مرد آپ کے بال کو دیکھتا ہے، مولا فرماتے اس کا گناہ بہت زیادہ ہے، کہ اگر وہ نوجوان گمراہی کی طرف چلا جاتا ہے، اس کے اندر کے حالات بدل جاتے ہیں، مولا فرماتے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ وہ انسان ہے جس نے اس کو گمراہ کیا، تا قیامت اس پر عذاب ہوتا رہے گا، اور اس سے شدید عذاب اس کے شوہر پر ہوگا، اس کے بھائی پر ہوگا، اس کے باپ پر ہوگا، جس نے اپنی ماؤں بہنوں کو حجاب نہیں کروایا، اور اسی صورت میں امام بارگاہ تک لا رہے ہیں۔ یہ یہ مجلس صرف مزے کے لیے ہے، یہ مجلس صرف اپنے نفس کے لیے ہے، یہ امام حسین ابن علی کے لیے نہیں ہے، جس مجلس میں کہ مولا فرماتے میرے دو قاتل ہیں، ایک وہ قاتل جو میرے بدن کا قاتل ہے، ایک وہ قاتل جو میرے جسم کا قاتل ہے، دوسرا وہ قاتل جو میرے مقصد کا قاتل ہے۔ کشمیر نے میرے جسم کو قتل کیا، ابن زیاد نے میرے جسم کو قتل کیا، تا قیامت کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو میرے مقصد کو قتل کریں گے۔ مقصد حسین لے آمر بالمعروف انہالن اشہد انکا قد قمت الصلاة واتیت الزکاة امرت بالمعروف ونہیت عن المنکر، مولا یہ آپ کا مقصد ہے، انی سلم لمن سالمکم وحرب لمن حاربکم، مولا جو کچھ آپ نے کیا میں کرنے کے لیے تیار ہوں، جن جن سے آپ لڑے میں ان سے لڑنے کے لیے تیار ہوں، مولا گناہ سے لڑے، مولا بے حیائی سے لڑے، مولا شراب نوشی سے لڑے، مولا بدماشی سے لڑے، پر میں جس جس معاشرے میں یہ کام ہو، فرض ہے ہر شیعہ کا، فرض ہے ہر علی کے چاہنے والے کا کہ گناہ کو روکے، اپنے جوانوں کو گناہوں سے بتائے۔ کہ مولا فرماتے ہیں جس شخص نے اپنے نوجوان بیٹے کی تربیت نہیں کی، 15 سال کے بعد اگر یہ گناہ کرتا ہے، عذاب اس جوان کو بھی ہوگا، عذاب اس باپ کو بھی ہوگا۔ اور فرمایا جس شخص نے اپنی بیٹی کی شادی مال دنیا کی لالچ میں، شہرت کی لالچ میں آ کر کسی بے نمازی، کسی شرابی، کسی بدماش انسان سے کرا دی، کیونکہ صرف وہ پیسے والا ہے، فرمایا اس کے نام اعمال میں لکھا جائے گا اس نے اپنی بیٹی کا قتل کر دیا۔ اور جس نے دنیا کی خاطر اپنے بیٹے کی شادی کسی ایسی خاتون سے کروائی کہ وہ مالدار فیملی ہے، وہ پیسے والے ہیں، بھائی اولاد کا کیا ہوگا، تربیت کا کیا ہوگا؟ امام فرماتے ہیں مجھے تمہارے گھروں سے حسینی بچے چاہیے، علی